Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Moroccistani Reactions. In today's video, I react to a video by Ilm Ki Baat, Imam Kaaba Sheikh Abdur Rahman Sudais ki iftari kaisi hoti hai. So आइए देखते हैं, let's start the video. 1, 2, 3. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव साबित होगी क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे इमाम काबा शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस की मंथली सैलरी के बारे में और उनकी ज़ाती ज़िंदगी पर भी मुख्तसर सी नज़र डालेंगे। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के तमाम इमामों के हेड हैं। शेख अब्दुर रहमान 10 फरवरी 1960 को सऊदी अरब के कैपिटल सिटी रियाज में पैदा हुए और सिर्फ 12 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ करने की सआदत हासिल कर ली। किसी अंदाज़ा था कि ये 12 साला हाफिज़ कुरान एक दिन दुनिया का सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत इंसान बन जाएगा। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ने अपनी तालीम जारी रखी और रियाज यूनिवर्सिटी से इस्लामी शरिया की डिग्री हासिल कर ली और अल क़ुरा यूनिवर्सिटी से कुरान करीम की तफसीर में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। और जब शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस की उम्र 24 साल हुई तो उनकी लाइफ का वो खुशकिस्मत लम्हा आन पहुंचा जब उन्होंने मस्जिद हराम में पहली नमाज की इमामत की। 23 मई 1984 में अब्दुर रहमान अस्सुदैस इमाम काबा अपॉइंट हो गए। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ने इस खुशकिस्मती यानी इमाम काबा बनने के पीछे का राज कुछ यूँ बताया कि मेरी माँ हमेशा मुझे ये दुआ देती थी कि अल्लाह तुझे खाना काबा का इमाम बनाए। हत्ता कि अगर उन्हें मेरी किसी शरारत पर या किसी बात पर गुस्सा भी आता तो वो गुस्से में भी यही कहती थी कि जा अल्लाह तुझे खाना काबा का इमाम बनाए। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस ने अपनी कज़न से ही शादी की। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस के 9 बच्चे हैं जिनमें से 4 बेटे और 5 बेटियां हैं। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस की उम्र 64 साल हो चुकी है। अगर हम बात करें उनकी मंथली सैलरी की तो जितने भी इमाम काबा हैं और मस्जिद नबवी के इमाम हैं उनमें से फ़िक्स सैलरी किसी की भी नहीं है। सऊदी हुकूमत की जानिब से तमाम इमामों को ब्लैंक चेक मुहैया किया जाता है ताकि वो हर माह अपनी ज़रूरत के मुताबिक खुद रकम लिख लें। सुभान अल्लाह। शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस चूँकि तमाम इमामों के सरबराह हैं इस वजह से उन्हें मिनिस्टर का दर्जा भी दिया गया है और शेख अब्दुर रहमान अस्सुदैस को भी ब्लैंक चेक दिया जाता है ताकि वो अपनी ज़रूरियात के मुताबिक खुद रकम हासिल कर सकें। दोस्तों, अभी हालिया ही इमाम की एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें उन्होंने अपनी इफ्तारी के बारे में बताया, तो वो वीडियो भी आप यहाँ मुलाहिज़ा फरमाएं। يكاد متابعة عملي قربي من زملاء الأئمة والمؤذنين والعلماء والمدرسين والحلقات القرآنية والمتون العلمية يكاد يكون كل وقتي في الحرم. أبدأ الوقت بالسحور والسحور أيضا يكون على تمرات وشيء من الزبادي بحيث ما يثقل الإنسان على نفسه، ثم يصلي الفجر مع الجماعة في الحرم في الغالب، ثم أيضا التلاوة إلى شروق الشمس والمراجعة، ثم يخلد الإنسان للراحة قليلا ليستعد أيضا للعمل لأن وراءنا عمل وعمل إداري في متابعة عملنا، ثم إذا جاء العصر نستعد للنزول إلى الحرم ومتابعة الأعمال وتهيئة الأجواء لزملائنا الأئمة والمؤذنين وخدام الحرم والعاملين في الحرمين ومنسوبي رئاسة الشؤون الدينية، بحيث نطمئن على أن كل العمل على وفق المقتضى الشرعي والنظامي وعلى ما يحقق طموحات القيادة الرشيدة، ثم نستعد للإفطار على التمرات في السفرة المعهودة، صلاة المغرب، أيضا تناول شيء قليل كما قلنا من السمبوسة ولا من السمبوسة بالمناسبة غير المقلية بالسمن، لا حقة الفرن هذه، حتى السمن والزيت ما يؤثر على التلاوة والحنجرة والأمور الأخرى. ثم الشوربة هذا حساء
حسائي المفضل في رمضان الشوربة، ولا تنسى تضيف عليها زيت الزيتون والفلفل عشان الصوتيات والحبال الصوتية. ثم ننزل للتراويح نصلي مع المسلمين، وبعد صلاة العشاء هذا مكتبنا في استقبال الزائرين والمستفيدين وإثراء تجربة القاصدين والزائرين إلى هزيع من الليل. نخرج عاد بعد ذلك إلى الأهل والعائلة نتناول معهم السحور ثم نعود البرنامج. المهم دوستو امام کعبہ عبدالرحمن السدیس اپنی دلکش آواز کے لیے مشہور ہیں. انہوں نے دنیا بھر میں قرآن کی تلاوت کی ہے اور ان کی تلاوت کی کئی ریکارڈنگز موجود ہیں. بلکہ ایک بار جب امام سدیس ایک یورپی ملک میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو حاضرین میں سے ایک خاتون رونے لگی. اس نے امام السدیس کو بتایا کہ وہ کئی سالوں سے ڈپریشن میں تھیں اور اس نے خودکشی کا بھی سوچا تھا، لیکن امام صاحب کی تلاوت سن کر اسے سکون اور امید ملی ہے. اسی طرح یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ ایک غیر مسلم شخص ان کی تلاوت سن کر مسلمان ہو گیا تھا. واضح رہے کہ امام صاحب کی تلاوت دنیا بھر کے مختلف ریڈیو اور ٹیلی ویژن چینلز پر نشر ہوتی ہے. بلکہ 2 افراد کے بارے میں معلوم ہوا ہے کہ انہوں نے پورا قرآن کریم صرف ان کی کیسٹ سے تلاوت سن کر حفظ کیا ہے. امام السدیس کی تلاوت کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ مختلف مقامات اور مواقع کے مطابق اپنے لہجے اور ترتیل میں تبدیلی لاتے ہیں. مثال کے طور پر جب وہ رمضان المبارک میں تراویح کی نماز میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو وہ اپنے لہجے میں ایک خاص خشوع اور خضوع پیدا کرتے ہیں. امام عبدالرحمن السدیس نے حرم مکہ میں امامت کا آغاز 23 مئی 1984 سے کیا تھا، جہاں امام صاحب نے سب سے پہلے عصر کی نماز کی امامت کی. دلچسپ بات یہ ہے کہ امام السدیس نے سوشل میڈیا پر بھی اپنی موجودگی کا احساس دلایا ہے اور ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے لاکھوں فالورز ہیں. دوستو، امام عبدالرحمن السدیس کی دوسری وجہ شہرت وہ زوردار خطبے ہیں جو وہ امت مسلمہ کی حالت زار پر حرم مکی میں دیتے ہیں. 2007 میں شیخ السدیس نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، جہاں ان کا فقید المثال استقبال کیا گیا. امام کعبہ نے 2004 میں برطانیہ کا دورہ کیا اور اس موقع پر انہوں نے قرات کے ساتھ تلاوت قرآن کریم ریکارڈ کروانے کا بھی کہا. امام السدیس متعدد اسلامی تنظیموں کے رکن ہیں اور انہوں نے مختلف اسلامی موضوعات پر کتابیں اور مضامین لکھے ہیں. وہ ایک فعال سماجی کارکن بھی ہیں اور انہوں نے کئی فلاحی اداروں کے ساتھ کام کیا ہے. بلکہ مقولہ مشہور ہے کہ خدمت سے خدا ملتا ہے. شاید اللہ کے مہمانوں کی خدمت کی لگن اور ان کے آرام و سکون کا خیال رکھنے کے باعث ہی شیخ عبدالرحمن السدیس کو اللہ کی جانب سے امام کعبہ و امام حج بنایا گیا. شیخ سدیس حرمین شریفین کے نہ صرف سب سے بڑے امام ہیں بلکہ حرمین شریفین کے تمام ائمہ و خطباء اور حرمین شریفین میں ہر قسم کے انتظامات اور اداروں کے نگران اعلیٰ بھی ہیں. لیکن اتنے بڑے منصب کے باوجود وہ رات کے پچھلے پہر عام لباس میں منہ ڈھانپ کر بغیر کسی سیکیورٹی گارڈ کے خانہ کعبہ آتے ہیں اور انتظامات کا جائزہ لیتے ہیں. حرمین شریفین کے خدام کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آ کر دسترخوان پر افطاری کرتے ہیں، جبکہ خود ہی بیت اللہ کی خدمت بھی کرنے لگ جاتے ہیں اور صفائی کے عملے کے ساتھ کام کرانے لگتے ہیں. راتوں کو جاگ کر اللہ کے گھر کے انتظامات اور اللہ کے مہمانوں کی دیکھ بھال کے لیے گھومنا رب سے اور رب کے گھر سے سچی محبت کی علامت ہے. اس قدر بیت اللہ کی خدمت اور تواضع ہی کا نتیجہ ہے کہ اللہ نے اپنے گھر نماز اور منبر کی ذمہ داری دے کر امام کعبہ کو عظیم اعزاز عطا کیا ہے. امام کعبہ شیخ سدیس ایک ماہر خطاط بھی ہیں اور انہوں نے کئی مساجد کے لیے خطاطی کی ہے. انہیں سعودی عرب کے بادشاہ عبداللہ بن عبدالعزیز آل سعود نے 2012 میں شاہ فیصل بین الاقوامی انعام برائے خدمت اسلام سے نوازا تھا. امام عبدالرحمن السدیس ایک مشہور عالم دین اور قاری قرآن کے ساتھ ساتھ ایک فعال سماجی کارکن بھی ہیں. وہ مختلف غیر انسانی اداروں کے ساتھ کام کرتے ہیں اور ضرورت مندوں کی مدد کے لیے کئی اقدامات کرتے ہیں. امام السدیس نے تعلیم کو فروغ دینے کے لیے بھی کام کیا ہے. انہوں نے غریب بچوں کے لیے تعلیمی وظائف کا اہتمام کیا اور اسکولوں اور یونیورسٹیوں کی تعمیر میں مدد کی ہے. بلکہ دوستو، امام کعبہ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس خود ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. ایک لڑکا تھا، اس کی عمر یہی کوئی 9-10 برس رہی ہوگی. وہ بھی اپنی عمر کے لڑکوں کی طرح شریر تھا، بلکہ شاید اس سے کچھ زیادہ ہی. یہ وہ دور تھا جب نہ آج کی طرح بجلی کے پنکھے تھے، نہ گیس کے چولہے،
घर भी मट्टी के और चूल्हा भी मट्टी का हुआ करता था और नौ ज़माने में दौलत की इस कदर रेल पेल थी जो आज देखी जा रही है। एक दिन उसके घर में मेहमान आ गए। उसकी माँ ने अपने मेहमानों के लिए खाना तैयार किया। यह लड़का भी करीबी दोस्तों के साथ खेल रहा था। माँ ने जैसे ही सालन तैयार किया, बच्चे ने शरारत से उस सालन में मट्टी डाल दी। अब आप खुद ही उस माँ की मुश्किल का अंदाज़ा कर सकते हैं। गुस्से का आना भी फितरी था। गुस्से से भरी माँ ने सिर्फ इतना कहा कि जा तुझे अल्लाह काबा का इमाम बना दे। इतना सुनाकर डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस रो पड़े और कहने लगे, आप जानते हो कि ये शरीर लड़का कौन था? फिर खुद ही जवाब देते हैं, वो शरीर लड़का मैं था जिसे आज दुनिया देखती है कि वो काबे का इमाम बना हुआ है। डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस ये वाक़या कई बार सुना चुके हैं और जब भी सुनाते हैं जज्बाती हो जाते हैं। अभी पिछले माह ही ये वाक़या सुनाकर उन्होंने माँओं को इस जानिब तवज्जो दिलाई कि वो औलाद के मामले में ज़रा ध्यान दें और गुस्से या जज्बात से मगलूब होकर अपनी औलाद को बुरा भला ना कह बैठें, क्योंकि माँओं के लब की हल्की सी जुम्बिश औलाद का नसीब लिख देती है। तवज्जो तलब बात यह है कि हमारे माशरे में वालिदैन बिलखुसूस माएँ औलाद की गलतियों पर उनको बुरा भला कह देती हैं और उनके लिए हिदायत और सालेह बनने की दुआ करने की बजाय बद्दुआ कर बैठती हैं। बच्चे तो बच्चे ही हुआ करते हैं, वो शरारत ना करें तो क्या बूढ़े शरारत करें? इसलिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया करते थे कि अपनी औलाद को इज़्ज़त दो और उनकी कदर करो, क्योंकि वो तुम्हारे बाद तुम्हारा निशान बन जाते हैं। यानी वालिदैन की वफ़ात के बाद औलाद के दम से उनका नाम बाकी रहता है। दोस्तों, अगर आपको इमाम हरम का वाक़या अच्छा लगा हो और आप मुनासिब समझें तो इसे इन तमाम ख़वातीन से जो माँ हैं शेयर करें। मुमकिन है कि कोई एक ही नसीहत कबूल कर ले। दोस्तों, इमाम अस्सुदैस एक बाअसर और मोहतरम आलिम दीन हैं जो दुनिया भर के मुसलमानों के लिए एक नमूना है। हमें इनकी तालीमात पर अमल करके अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को खाना काबा की ज़ियारत नसीब करे और रोज़ा रसूल पर हाज़री के लिए भी कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो थी और काफ़ी इस वीडियो में इमाम अब्दुर्रहमान अस्सुदैस के बारे में काफ़ी कुछ बताया है तफसील में कि किस उम्र में उन्होंने हिफ्ज़ की थी, कुरान की पूरे हिफ्ज़ की थी और किस तरह वो इमाम काबा बन गए। तो इस पूरी वीडियो में जो सबसे अहम बात तो ये है कि कैसे वो इमाम काबा बन गए माँ की दुआ से। मतलब वो ऐसा था कि वो उनकी अम्मी की वजह से जो है वो इमाम काबा बन गए, जो गुस्से की हालत में भी उनके लिए दुआ करती थी कि वो इमाम काबा बन जाए। मतलब अम्मी का या माँ बाप का गुस्से की हालत में भी दुआ कबूल हो सकती है। ये बहुत ख़तरनाक बात है। माँ बाप जो है गुस्से में शायद कुछ उल्टा सीधा बोले। मतलब हमें एहतियात करना चाहिए कि गुस्से की हालत में कुछ बुरा ना बोलें, क्योंकि वो दुआ कबूल हो सकती है, जैसे इस माँ की दुआ कबूल हो गई। हर हालत में, खुशी में, गुस्से में, हर हालत में उस माँ के मुंह से यही दुआ निकलती थी कि जा तुझे अल्लाह ताला इमाम काबा बना दे। मतलब गुस्से के हालत में भी ये दुआ उनके मुंह से निकलती थी और ये दुआ कबूल अल्लाह ताला ने की है और वो इमाम काबा वाकई बन गए हैं। सो ये अम्मी की दुआ की ताकत है जो अल्लाह के अर्श तक पहुंच जाती है, कबूल हो जाती है और इसी तरह जो है इमाम काबा बन गए हैं। और इसके अलावा उन्होंने ये बताया है कि जितने भी इमाम हैं वहाँ पर उनको ब्लैंक चेक दिया जाता है। ये इन्फॉर्मेशन मेरे लिए नहीं थी, मुझे नहीं पता था कि इस तरह होता है। मतलब उनकी कोई फिक्स सैलरी नहीं होती, उनको ब्लैंक चेक दिया जाता है और वो ख़ुद लिखते हैं कि उनको कितना चाहिए अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो ये एक मतलब नई चीज़ थी मेरे लिए और सुनकर बहुत हैरानगी हुई है। ये सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से एजाज़ है उनके लिए कि वो उनको एक फ़िक्स रकम नहीं देती, उनको
آفر کرتی ہے کہ وہ جو چاہے جتنی اپنی ضرورت کے حساب سے جتنا وہ ان کو چاہیے وہ لکھ دیتے ہیں چیک کے اوپر. اس کے علاوہ امام عبدالرحمن سدیس نے اس ویڈیو میں اپنی روٹین بتائی ہے رمضان کی کہ وہ کیا کیا کرتے ہیں, سحری کیا کرتے ہیں, افطاری کیا کرتے ہیں. سحری میں چند کھجور اور یوگرٹ کھاتے ہیں ہلکا پھلکا تاکہ بھاری نہ ہو ان کے لیے, تو پورا دن گزارنا ہے ان کو, کافی کچھ کرنے کو ہوتا ہے رمضان کے دنوں میں. اور افطاری جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ وہی کھجور سفرے میں بیٹھ کے جو ہے باقی لوگوں کے ساتھ وہی کچھ چیزیں کھاتے ہیں, معمولی سی چیزیں ہوتی ہے. کھجور ہوتا ہے, سموسہ, انہوں نے سموسے کے بارے میں بولا ہے کہ وہ تلا ہوا سموسہ نہیں کھاتے ہیں, بیکڈ سموسہ کھاتے ہیں جو اوون میں بنتا ہے, اس میں تیل نہیں ہوتا. اور وہ اس لیے کیونکہ ان کو نمازیں پڑھانی ہوتی ہے, تلاوت کرنی ہوتی ہے, تو آواز کے لیے وہ تیل اچھا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, گلے کے لیے تیل یا روغنی چیزیں, آئلی چیزیں اچھی نہیں ہوتی, تو اس لیے وہ تلی ہوئی چیزیں نہیں کھاتے ہیں. وہ سوپ پیتے ہیں اولیو آئل کے ساتھ. اولیو آئل وہ گلے کے لیے اچھا ہوتا ہے, اور کالی مرچ, اولیو آئل اور کالی مرچ انہوں نے یہی بولا ہے کہ وہ گلے کے لیے اچھا ہوتا ہے, آواز اچھی نکلتی ہے. تو وہ اس چیز کا خیال رکھتے ہیں کھاتے ہوئے کہ ان کو کیا چیزیں کھانی چاہیے کیا نہیں کھانی چاہیے. اور بہرحال ان کا ان کی جو سحری اور افطاری بہت معمولی سی ہوتی ہے, نہ کہ جیسے ہم گھروں میں دیکھتے ہیں کہ پورا ٹیبل سجا ہوا ہوتا ہے اور 10 طرح کے کھانے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا, بالکل سیدھا سادہ کھانا ہوتا ہے. اور وہ اپنی آواز کا خیال رکھتے ہوئے جو ہے وہ کچھ الٹا سیدھا نہیں کھاتے ہیں. تو اس کے علاوہ بھی بہت کچھ انہوں نے بولا ہے. انہوں نے یہ بھی بولا ہے کہ خطاطی آتی ہے ان کو. تو بہت کچھ اس ویڈیو میں امام کعبہ کے بارے میں جاننے کو ملا ہے. کافی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی. آئی ہوپ کہ آپ سب کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.